नमस्कार दोस्तों, ये है वायरल फैक्ट। अब सिचुएशन ये है कि अगर पाकिस्तानी मीडिया में भारत या फिर इजराइल के बारे में अगर डिस्कस करना हो तो उनके पास बहुत सारे नेगेटिव पॉइंट्स हैं, बहुत सारे ऐसे पॉइंट हैं जिसको लेके वो घंटों या फिर महीनों या फिर सालों तक बोलते रह सकते हैं कि भाई इंडिया ने ये कर दिया, इजराइल ने ये कर दिया, लेकिन ये कभी भी ये नहीं कहेगी कि एक्चुअल सिचुएशन क्या है, एक्चुअल इंडिया ने क्या क्या भुगता है या फिर एक्चुअल में इजराइल ने क्या क्या भुगता है। और इतना भुगतने के बाद अब इजराइल या फिर कहे कि भारत इतना क्रूर हो रहा है। कभी भी ये नहीं डिस्कस किया जाएगा कि भाई छः कंट्री ने साथ मिलके इजराइल पर अटैक किया था। हालांकि ये बात अलग थी कि वो छः कंट्री हार गए थे और अपनी कई सारी ज़मीन भी उन्होंने गंवा दी थी, लेकिन ये बात एकदम फैक्ट है कि छः कंट्री ने मिलके वो कहते हैं ना 6 डे वॉर, ये कभी भी डिस्कस नहीं किया जाएगा। आखिर उन्होंने ऐसा क्या था कि इतनी बड़ी मात्रा में पॉपुलेशन होने के बावजूद भी उनका कोई कंट्री नहीं था। हिटलर ने कितने जुल्म किए थे उन पे, ये कभी भी डिस्कस नहीं होता है। तो दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। इसराइल के हमलों की जद में आज भी जो है वो जो मजमूई तादाद है जहां बाग और शहीद होने वालों की वो 84 हो गई है और 1000 से ज़्यादा अफराद शदीद ज़ख्मी हैं। लेकिन आज सबसे बड़ा बयान जो आया वो अमरीकी सदर जो बाइडन का आया, जिसमें उन्होंने दो टोक अंदाज में कहा कि इसराइल को अपने दिफा का हक हासिल है, लेकिन फ़लस्तीनियों के हक की बात उन्होंने गोल कर दी। और ये सब हमेशा की तरह अमेरिका साथ खड़ा हुआ है इसराइल के, और जो कुछ भी हो रहा है देखें, दो चीजें जो है मैं पूरी उम्मत पे और पूरे मुसलमानों पे वादे करना चाहता हूं जो बहुत जरूरी था। इससे पहले कि हम अरब स्प्रिंग की बात करें, हर मुल्क की एक अपनी गर्दो कायद होती है, उसकी बुनियाद होती है कि क्यों है। पाकिस्तान की बुनियाद ये थी कि हम यहाँ पर रहते थे, सदियों से यहाँ रह रहे थे, हिंदू यहाँ पर बहुत अक्सरियत में थे। अंग्रेज के आने के बाद हिंदू उसके लाडले हो गए, हमारे लिए रहना मुश्किल हो गया और हमने कहा कि हमें एक खित्ता अलग कर लेना चाहिए। हम यहाँ रहते थे। सही। फिलिस्तीन का जो इलाका है इसमें यरूशलेम के इर्द गिर्द हीफा है, तल अबीब है, गजा है, ये सारे का सारा वो सहरा है जिसमें बनी इसराइल 40 साल तक भटकते रहे, क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जिस वक्त उनको निजात लेके आए थे, तो हजरत मूसा ने कहा कि तुम फला कौम से लड़ो। तो उन्होंने कहा कौम जब्बारी, ये तो सख्त है, तू और तेरा अल्लाह लड़े, जब मैं फारग हो जाएंगे। तो अल्लाह ने कहा फिर ठीक है, तुम ये 40 साल तक भटकते रहो यहाँ पर, और 40 साल का मतलब है कि नई जनरेशन आ जाए। इससे लंबी कहानी मैं नहीं करना चाहता कैसे निकले। 1911-12 के आसपास, बल्कि 1919 में पहला एलिया हुआ है, एक काफिला चलता है पेरिस से, जर्मनी से, लंदन से और मुख्तलिफ इलाकों से, खास तौर पर रशिया से, जो कहते ये हैं कि हम अपनी उस अर्ज़े मुक़द्दसा में वापस जाना चाहते हैं। और क्यों जाना चाहते हैं कि हम वहां से बैठ के हम पूरी दुनिया पर एक आलमी हुकूमत कायम करेंगे फ्रॉम दी थ्रोन ऑफ द डेविड, जो उसका तख्त है उसके ऊपर। आप यहां लाहौर में रहते हैं, आपका एक बहुत अच्छा घर है, आपको यहां नौकरी मिली हुई है, आप जिंदगी अच्छी गुजर रही है, बच्चे खुश हैं, वालिदैन यहाँ हैं, सब कुछ है। मैं आपसे कहता हूँ उस्मान साहब, मेरे साथ बलूचिस्तान चले। नौकुंडी एक शहर है जिसमें 3 दिन के बाद पानी आता है, ट्रेन लेके आती है। सब्जियां अगर ईरान से ना आए तो आपको सब्जी नहीं मिल सकती, सब्जी उगा भी नहीं सकते वहां पर। बलोच जो है वो समझते हैं कि यार ये बाहर से आके आबाद हो रहा है, वो किसी ना किसी दिन आपकी जान के दुश्मन है, और कुछ नहीं तो बम रखते, कुछ रस्ते में मारते, खौफ से। आप कहेंगे मेरा दिमाग खराब है, मैं जाऊंगा। सही। वो इस हालात के अंदर वहां से चले हैं और बाकायदा कहते ये हैं कि अपने साथ बाकायदा ट्रेंड गनमैन ट्रेंड करके वहां चलते थे और बंदूक लेके आते थे, जो कि तहखानों में रखते थे। 1920 से लेके 1948 तक वो बाकायदा वहां पर बैठे रहे और वहां पर उन्होंने बाकायदा एक छोटे छोटे गांव आबाद किए। आबाद करने के बाद 1948 के अंदर वो सारे के सारे लोग कहते हैं कि एकदम जब हुआ है तो कोई 48,000 की पूरी उनकी फौज बन गई और अचानक वो बंदूकें लेके बाहर निकल आए। और 14 मई जो कल का दिन है, कल 14 मई को डेविड बेन गुरियन ने ऐलान कर दिया। जो उनकी असेंबली थी कैंसेट, उनमें से कोई एक वहां का शहरी नहीं था, सारे ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले थे, फ्रांस के रहने वाले थे, अपना जर्मनी के रहने वाले थे, रशिया, खास तौर पर रशिया के रहने वाले थे। बल्कि शुरू में तो मेजर जुबान ही रशिया होती थी, उनके रशियन होती थी। बोलिए ये क्यों आए थे, किससे लड़ने आए थे? औरिया मकबूल जान से लड़ने आए थे, ये इमरान खान से लड़ने आए थे, ये किंग अब्दुल अजीज के औलादों से लड़ने आए थे, ये ईरान से लड़ने आए थे,
یہ مصر سے لڑنے آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا ہم نے لڑنا ہے کیونکہ آپ کا پورا علاقہ جو ہے یہ بیسیکلی یہاں پر تو ہم نے حکومت قائم کرنی ہے. یہ امت پہلے لڑی 48 کی وار ہوئی, اس کے اندر لڑی, تھوڑا بہت جیتنے بنا. اس کے بعد جب ان کو پتا چل گیا کہ یہ تو بہت کمزور لوگ ہیں, اور آپ اندازہ کریں کہ اتنے نشے میں تھے یہ مسلمان کہ انہوں نے عرب اسرائیل وار کہا, انہوں نے اسلام اور کفر کی جنگ نہیں کہا, اسلام اور یہودیت کی جنگ نہیں کہا. یہ عرب آج بھی دیکھیں, عرب وار, عرب نیشنلزم, جو انہوں نے خلافت عثمانیہ کو توڑا تھا عرب نیشنلزم کے نعرے پر توڑا تھا, خلافت بالقرآن, انہوں نے تو اللہ نے. پھر آخری جو ہوئی ہے 67 میں وار ہوئی ہے, تو ناصر ہوتا تھا بہت بڑا ہیرو تھا کمیونسٹوں کا, ہمارے سیکولرز کا بڑا ہیرو, تو انہوں نے تقریر کی. ہماری خطائیں دیکھیں نا کیسے کہ اس کی تقریر آج بھی ریکارڈ میں ہے کہ اے موسیٰ کے بیٹو, تمہارا فرعون کے بیٹوں سے مقابلہ ہے, اچھا, اور ہم نے بدلہ لینا ہے. تو کچھ بھی کر لے, اللہ کو موسیٰ فرعون سے زیادہ پسند ہے کم از کم. ایسی بری شکست ہوئی 67 کے اندر, ان کا قبلہ اول بھی وہ لے گئے, سب کچھ لے گئے, تو پر بات کرتے اجر کرتے. اس کے بعد یہ نہیں سنبھلے. انہوں نے اس کے بعد 67 سے لے کے عثمان صاحب, یہ بہت ظالم لوگ ہیں, یہ پورے کے پورے آج تک انہوں نے, بلکہ آج سے کچھ عرصہ پہلے تک حماس وغیرہ آ گئے تھے, اس کے باوجود بھی انہوں نے پوری اس کو ایک نیشن سٹیٹ کی موومنٹ بنائی. یہ فلسطینیوں کا گھر تھا تو فلاں, انہوں نے کہا تمہارے سے پہلے ہمارا گھر تھا, جس پہ اقبال نے لکھا تھا نا کہ فلسطین کا یہودی کا اگر حق ہے فلسطین پر تو مسلمان کا اسپین پہ کیوں نہیں آ, تو پھر ہم اسپین جا کے لے, ہم اسپین دے دو. تو نیشن سٹیٹس کی جنگ لڑی, اس پہ پے در پے کو شکستیں. 73 کی جو وار جیتی ہے سادات نے, وہ بھی اس لیے جیتی تھی کہ امریکہ اس کے ساتھ ٹیسٹ اپروول پہ تھا, کیونکہ وہ رشیا کو چھوڑ کے آ گیا تھا, لابی اس نے بدل دی تھی, اور انہوں نے کیمپ ڈیوڈ میں سمجھوتا کرا کے سارا کچھ بھیج. اب ان کا معاملہ اور مسلم امہ کا معاملہ یہ ہے کہ وہ تو آئے ہیں لڑنے, ہم کہتے ہیں پیسفل کوزسٹنس. بھائی پیسفل کوزسٹنس تو جاؤ اپنے اپنے گھر سنبھالو جا کے, وہاں تمہاری جائیدادیں وہاں ہیں. آج بھی جو اکانومی ہے اسرائیل کی, یہ فنڈڈ اکانومی ہے. مطلب لاس ویگس کے اندر 3 بڑے کسینو ہیں کہ جس میں سے پیسے کمائے جاتے ہیں اور اس کے بعد یہاں پر فنڈ میں بھیجے جاتے ہیں. میں بروکلین میں جیوز کے بڑے بڑے جیوز سے کچھ ملا, انہوں نے کہا جی میں جب یہ گرین ہو رہا تھا تو میں نے پیسے دیتا تھا, اور اس میں بہت سارے پودے میرے, وہاں سے پیسے آتے ہیں, دنیا کے ہر جگہ سے آتے ہیں, ساری منی لانڈرنگ وہاں ہوتی ہے کرتے. اس حالات کے اندر اسرائیل نے اپنا پلان بنایا, صحیح, کمپلیٹ, اس نے پوری دنیا کو اپنے ساتھ ملایا. امریکہ کے اندر نو باڈی کین ون وداؤٹ یو میڈیا اینڈ وداؤٹ یو منی. ہیلری کلنٹن نے جس وقت یہ مسئلہ ہوا تھا نا کلنٹن والا, تو واحد عورت ہے اپنے خامد کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی, تو اس نے کہا تھا کہ اٹ از اے رائٹ ونگ کانسپریسی اگینسٹ اس. تو رائٹ ونگ جو ایک سافٹ ورڈ ہے جیوز کا, تو بنی البات کے دفتر میں لا کے اس کو گھٹنوں کے اوپر کھڑا کر کے رکوع پہ, تو اسے معافی منگوائی گئی تھی ہیلری کلنٹن سے. اور اس نے مجھے خود جہاں پر بتایا ہو, یس, میں 45 منٹ جب وہ گفتگو کرتے تو میں نے سے کہا کہ یہ تم دوبارہ سینٹر کیسے ہو گئی. تو اس نے کہا کہ اس وقت چونکہ اوپن ہے بالکل سارے کا سارا, تو سنا نہیں جا سکتا, تو میں تو بتا رہا ہوں کہ گھٹنوں کے اوپر کھڑے اوپر مجھے کہا تھا کہ آئی اپالوجائز, میرا جو اسٹیٹمنٹ, اس حد تک اسٹرانگ لوگ ہیں. تو آپ اندازہ کریں کہ یہ وہ امریکہ, آج کیوں جو بائیڈن زندہ نہیں رہنا وہاں پر. آپ اندازہ کریں کہ ایک خاندان ہے صرف پورے امریکہ کے اندر جو ان کا فری میسز کا رکن نہیں تھا, کینیڈی خاندان, چھوٹے بچے تک کو انہوں نے مار دیا. کینیڈی کو مارا, اس کے بھائیوں کو مارا, جیکولین کو جو ذلیل و رسوا انہوں نے کیا, کبھی اس کی بیوی بنا, کبھی اس کی بیوی بنا. وہ ایک بچہ چھوٹا سا تھا جو اس کا کینیڈی کا بیٹا ایڈورڈ کے پتہ نہیں کیا نام تھا, اس کے جنازے کے ساتھ اس کی بڑی خوبصورت تصویر آئی تھی, پورا امریکہ کہتا اتنا پیارا بچہ کا, اس کو مار دیا ابھی 7-8 سال پہلے, خاندان ختم کرتے. سو اسٹرانگ. اور پورے کے پورے جو زائنزم موومنٹ ہے اس کے پیچھے سے. اب عرب اسپرنگ کی آپ بات کرتے ہیں, 2010 17 دسمبر میں انہوں نے شروع کروائی. کیوں؟ بنیادی طور پر عثمان صاحب ہمارے ہاں ایک 3-4 لفظ ہیں. یہ ملک ٹھیک ٹھاک چل رہا ہوتا ہے نا, اکنامک پراسپیرٹی, جیسے ایوب خان کا چل رہا تھا, اچانک ہمارے نا اندر نا دانشوروں کو وہ جمہوریت کا ٹیکہ لگاتے ہیں. انسانی حقوق نہیں ہے, جمہوریت نہیں ہے. مطلب قذافی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس سے زیادہ خوشحال اور بہترین ملک چلایا ہی نہیں جا سکتا تھا. بٹ ایوری باڈی جس کو ایکول ڈسٹریبیوٹ آف ویلتھ ہوتی تھی, فیسلٹیز کے حساب سے سارا کچھ, اس کو ٹیکہ لگایا گیا.
یہ جمہوریت کے ٹیکے لگنے شروع ہوئے. پہلا ٹیکہ لگا 17 دسمبر کو مراکش میں, زین العابدین بن علی, پھر وہ کرپشن کی کہانیاں, وہ ریڈی والے نے خودکشی کی, اس سے وہ چلتا چلتا 1 سال کے اندر 61,000 بندے مرے اور عرب سپرنگ ختم ہو گئی. لیکن اس عرب سپرنگ نے کیا کیا؟ اسرائیل کے لیے سب کچھ ہموار کر دیا جو اس کے ارد گرد تھا. 2003 میں انہوں نے باقاعدہ پہلی بات ہے کہ 1992 میں جو پہلی عرب وار ہوئی ہے, جو عراق وار ہوئی, اس عراق وار کے اندر آپ کو پتہ ہے سی این این جو ہے وہ پہلی دفعہ اس نے لائیو کوریج دی تھی, ایمبیڈڈ جرنلزم آئی تھی, اس میں انہوں نے باقاعدہ کم از کم 10 سے 12 لاکھ بچے مارے ہیں جن کو دوا نہیں پہنچی تھی. وہ تو اتنا بڑا صدام کو نے بالکل ختم کر دیا تھا. اس سے باقاعدہ تاوان لیا تھا عراق کا, کویت کا, کہ تم کسے کیسے سب کو. پھر اس کے بعد دوبارہ اس کو پھر بھی نہیں چھوڑا. اتنے منتقم. صرف صدام کا قصور کیا تھا کہ وہ ایک دفعہ 1948 کی وار میں وہ وہاں گیا تھا اور وہ ہی واز لیڈنگ اے کانوائے اور انہوں نے ان کو پہچانا ہوا تھا. اب مسئلہ سارا یہ ہے کہ جو لوگ ہم بیٹھے ہوئے ہیں. دوسری بات پاکستان کے بات میرا خیال ہے یہ لمبا موضوع ہے,